تھی کہ پچھلی دفعہ جب ہم نے اپنا اجلاس بلوایا, اپوزیشن نے اجلاس ریکوزٹ کیا اور ریکوزیشن پہ اجلاس چلا, تو ہمارے بہت سارے ایسے مسائل تھے جو جن پہ بحث ہو بھی سکتی تھی اور جو سارے تشنا رہ گئے. تو آخر میں ہمارے ساتھیوں کے بحث کے دوران وہ جو چیئر اس پرسن رکھا گیا اسپیکر یا ڈپٹی اسپیکر کی بجائے, اس کو یہ کہا کہ جی بس آپ بغیر حالات کو دیکھے بس آپ اس کو ایڈجن کر دیں, پروروک کر دیں. اور پھر اب یہ اجلاس ہے, یہ اجلاس 25 کو ہوا, 25 میں سارا بزنس, وہ پرائیویٹ ڈے تھا, سارا بزنس ہم اپوزیشن والوں کا تھا, لیکن اس میں انٹرپٹ کرتے ہوئے ہمارے بزنس کو بھی ادھورا چھوڑا گیا, اور اس غالباً وہ 3 تاریخ کے لیے, جی 3 تاریخ کے لیے اس کو پوسٹ پون کیا. تو وہ بھی ایک گناہ, ہمارے معاملات کو روکنے یا ان حالات کو جو اس وقت واقعتاً بھی اس صوبے میں ہیں ان کا سامنا کرنے سے گریز کرنے کی خاطر یہ بھی 25 تاریخ کو یہ حربہ استعمال ہوا. آج چونکہ کورم ان کا تھا, انہوں نے پورا کرنا تھا, وہ کورم پورا نہیں کر سکے, اور 2-3 دفعہ انہوں نے گھنٹیاں بجوائیں اور اتنا, لیکن کورم پورا نہیں ہو سکا. تو ان ساری چیزوں کا جو خلاصہ ہے, ہم 9 مہینے سے آپ حضرات کے سامنے اپنی گزارش, میں پھر ایک دفعہ دی کاسٹ آف ریپیٹیشن, کہ اگست میں پی ایس ڈی پی جب یہ اسمبلی بنی اور یہاں بات آئی, اس وقت کورٹ نے 4 سیکٹرز میں ان کو اجازت بھی دی کہ جی 4 سیکٹرز کو آپ فوکس کریں. تو یقیناً اگر اس 4 سیکٹرز کو اگست میں فوکس کیا جاتا تو اس وقت تک جو 60-70 ارب روپے, یہ خود کہتے ہیں کہ 82 ارب ہے, واللہ اعلم کتنے ہیں, لیکن 70 ارب میں سمجھتا ہوں کہ 60-70 ارب روپے اب تک گراؤنڈ پہ خرچ ہو چکے ہوتے اور بلوچستان کے لوگ اس سے مستفید ہو چکے ہوتے, لوگوں کے مسائل اس کے حوالے سے حل ہو چکے ہوتے, لیکن نہیں کیا گیا. اب ایک ہفتہ عشرہ پہلے انہوں نے ایک فنڈ دوبارہ ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ پروگرام کے حوالے سے, لنکے وہ بالکل معمولی رقم کا تھا, ہمیں شروع میں یہ کہا گیا کہ جی ود ان ڈیز 1 اور 2 اور 3 آپ اپنے مطلب اس کو ہم فلوٹ کریں گے, لیکن اس کو بھی اب اتنا عرصہ ہو گیا وہ بھی فلوٹ نہیں ہوئے ہیں, وہ بھی ان کے پاس رہ گئے. تو لگتا یہ ہے کہ اس سال جو ہے بلوچستان کے لوگ ہر قسم کے ترقیاتی کام سے مکمل طور پہ محروم ہو گئے ہیں, اور ان کی عدم توجہی آپ سب حضرات کے سامنے ہیں کہ ان کا انٹرسٹ اسمبلی میں یا اسمبلی کی پروسیڈنگز میں قطن نہیں ہے, یہ صرف اپنے اس کو دیکھتے ہیں کہ کہاں ان کو ایک موقع ملے گا اور کہاں ان کو ایک چوائس ملے گا. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی اس غفلت کی ہم مذمت کرتے ہیں, اور اہل بلوچستان سے اور آپ لوگوں سے یہ آپ کے سامنے یہ بات رکھتے ہیں کہ یہ جو گورنمنٹ ہے یا اس کے جو منسٹر ہیں, خالی باتوں کے ذریعے تو نہ فیڈرل گورنمنٹ چل سکتی ہے نہ پروونشل گورنمنٹ چل سکتی ہے, یہی صورتحال فیڈرل گورنمنٹ کی بھی ہے, تو اس میں بھی نہ تو ان کا کوئی ادھر ایکسپیرئنس ہے گورنمنٹ کرنے کا, نہ فیڈرل گورنمنٹ فیڈریشن میں کوئی ایکسپیرئنس ہے,
कि वो लोगों की खिदमत कर सके. तो हमारी हमारा मुतालबा है कि जो लोग हुकूमत करने के काबिल नहीं हैं उन्हें मज़ीद बलूचिस्तान का वक्त या बलूचिस्तान के हुकूक ज़ाया नहीं करने चाहिए.